بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک زون پی کے چینل۔ کہتے ہیں کہ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں بغداد کے بادشاہ کی دلی تمنا تھی کہ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ اس سے ملاقات کریں، لیکن آپ رحمت اللہ علیہ کبھی بھی بادشاہ کے دربار میں تشریف نہ لے گئے۔ ایک دن یوں ہوا کہ بادشاہ چھت پر بیٹھا تھا کہ اس نے حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ کو شاہی محل کے قریب سے گزرتے دیکھا۔ فوراً حکم دیا کہ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ کو کمن ڈال کر محل کی چھت پر کھینچ لیا جائے۔ چنانچہ ایسے ہی کیا گیا۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ بادشاہ کے سامنے پہنچے تو بادشاہ نے پوچھا، یہ فرمائیے آپ اللہ تک کیسے پہنچے؟ انہوں نے فرمایا، جس طرح آپ تک پہنچا۔ بادشاہ نے عرض کی، میں سمجھا نہیں۔ انہوں نے فرمایا، اے بادشاہ، اگر میں خود آپ تک پہنچنا چاہتا تو نہا دھو کر لباس فاخرہ پہن کر دربان کی منتیں کر کے محل کے اندر داخل ہوتا، پھر عرضی پیش کرتا، پھر گھنٹوں انتظار کرتا، پھر بھی ممکن تھا آپ میری درخواست رد کر دیتے، لیکن جب آپ نے خود مجھے بلانا چاہا تو محض کچھ لمحوں میں ہی اپنے سامنے بلا لیا۔ اسی طرح جب اللہ کو اپنے بندے کی کوئی ادا پسند آتی ہے تو اسے لمحوں میں کرب کی وہ منزلیں طے کروا دی جاتی ہیں جو بڑے بڑے عابدوں کے لیے باعث رشک بن جاتی ہیں۔ دعا ہے اللہ ہمیں بھی اپنے کرب نصیب کرے، آمین۔